قرارداد لانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پیپلز پارٹی کی رکن خیر النساء مغل وزیراعظم سے مستعفی ہونے کی قرارداد ایوان میں پیش کریں گی۔ قرارداد میں وزیراعظم نواز شریف سے فوری مستعفی ہونے کا مطالبہ کیا جائے گا۔ اپوزیشن جماعت ایم کیو ایم پاکستان کی جانب سے قرارداد کی حمایت کا امکان ہے، جبکہ مسلم لیگ نون کے ارکان کی جانب سے قرارداد کے خلاف احتجاج کی تیاری کی جا رہی ہے۔ وزیراعظم سے استعفے کے مطالبے پر تحریک انصاف بھی سندھ اسمبلی میں قرارداد جمع کرا چکی ہے۔ سندھ اسمبلی کا احوال آپ کو بتا رہے ہیں، جہاں آج پیپلز پارٹی کا وزیراعظم کے مستعفی ہونے کے قرارداد لانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے یہ فیصلہ سامنے آیا ہے اور پیپلز پارٹی کی رکن خیر النساء مغل وزیراعظم سے مستعفی ہونے کے قرارداد ایوان میں پیش کریں گی۔ قرارداد میں وزیراعظم نواز شریف سے فوری مستعفی ہونے کا مطالبہ کیا جائے گا۔ ساتھ ہی ساتھ اپوزیشن جماعت ایم کیو ایم پاکستان کی جانب سے قرارداد کی حمایت کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب مسلم لیگ نون کے ارکان کی جانب سے قرارداد کے خلاف احتجاج کی تیاری کی جا رہی ہے۔ اکرم بلوچ سے مزید تفصیل جان لیتے ہیں۔ اکرم، بتائیے گا سندھ اسمبلی اجلاس میں آج کیا کچھ ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیں، آج لگ رہا ہے کہ سندھ اسمبلی میں گو نواز گو کے نعرے گونج اٹھیں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے اس حوالے سے مکمل تیاری کر لی ہے اور وزیر اعظم مستعفی ہوں اس حوالے سے پیپلز پارٹی ایوان میں قرارداد لانے کا انہوں نے فیصلہ کیا ہے۔ قرارداد میں وزیر اعظم نواز شریف سے فوری مستعفی ہونے کا مطالبہ کیا جائے گا۔ وزیر اعظم سے استعفے کے مطالبے پر پاکستان تحریک انصاف پہلے ہی سندھ اسمبلی میں قرارداد جمع کر چکی ہے۔ سندھ اسمبلی کا اجلاس آج ہوگا۔ نون لیگ کے ارکان کی جانب سے قرارداد کے خلاف احتجاج کی تیاری ہے، چونکہ نون لیگ کے جو اراکین ہیں وہ بہت کم ہیں، دو تین ایسے لوگ ہوں گے جو یقیناً احتجاج کر سکیں، لیکن باقی جو اپوزیشن جماعتیں ہیں جس میں متحدہ قومی موومنٹ ہے وہ بھی شاید اس قرارداد کی حمایت کرے، چونکہ متحدہ قومی موومنٹ قومی اسمبلی میں بھی اس حوالے سے متحرک ہے اور وزیر اعظم نواز شریف سے مستعفی ہونے کا مطالبہ فاروق ستار کر چکے ہیں۔ تو اس لحاظ سے آج اگر یہ قرارداد جو پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے جمع کی جائے گی، یہ پیش کی جائے گی، اس سے قبل تحریک انصاف نے بھی قرارداد جمع کی ہے، تو لگتا ہے کہ آج سندھ اسمبلی میں گو نواز گو کے جو ہے نا وہ نعرے گونج اٹھیں گے اور جو قرارداد ہے وزیراعظم سے مستعفی ہونے کا وہ کثرت رائے سے منظور ہو جی جی قرارداد کثرت رائے سے منظور ہوگی۔ سندھ اسمبلی سے متعلق تفصیلات دے رہے تھے اکرم بلوچ، بہت شکریہ آپ کا۔ Oh,